اہل زمین سب خداوند کے حضور خوشی کا نعرہ مارو، خوشی سے خداوند کی عبادت کرو، گاتے ہوئے اس کے حضور حاضر ہو۔ جان رکھو کہ خداوند ہی خدا ہے، اسی نے ہم کو بنایا، ہم اسی کے ہیں، ہم اس کے لوگ اور اس کی چراگاہ کی بھیڑیں ہیں۔ شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں اور حمد کرتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں داخل ہو۔ اس کا شکر کرو اور اس کے نام کو مبارک کہو، کیونکہ خداوند بھلا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے اور اس کی وفاداری پشت در پشت رہتی ہے۔ جلال باپ اور بیٹے اور روح القدس کا ہو، جیسے ابتدا میں تھا، اب بھی ہے اور ہمیشہ تک رہے گا، آمین۔ آئے ہم دعا کے لیے اپنے سر۔ خدا قادر مطلق باپ، ہمارے زندہ اصلی اور ابدی خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے ہم پر یہ فضل کیا کہ ہم تیرے گھر میں آ کر ایک خاندان کی حیثیت سے بطور کلیسیا تیری عبادت کر سکیں۔ خدا بند دعا کرتے ہیں کہ اس وقت تو ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ ہو، ہمارا تیری حمد و ثنا کرنا، تیرے کلام کو سننا اور تجھ سے مانگنا ہمارے لیے برکت کا باعث ہو۔ خدا ہم تیرے پاک روح کی معمولی مانگتے ہیں تاکہ پاک روح کی معمولی کے وسیلے سے یسوع کے نام کو جلال دے سکیں۔ خدا بند ہم میں سے ہر ایک کو چھو اور برکت دے۔ آج جتنے لوگ تیرے گھر میں کسی پریشانی کے ساتھ، بیماری یا دکھ تکلیف کے ساتھ آئے ہیں، تیرے گھر سے خوشی، تسلی، اطمینان اور معجزات کے ساتھ واپس لوٹیں۔ جتنے لوگ آن لائن ہمارے ساتھ شامل ہوں گے، ان کے لیے بھی تیری برکت مانگتے ہیں۔ تو ہر ایک کو چھو، ہر ایک کے ساتھ ہو، تاکہ جب ہم تیری حضوری میں وقت گزارتے ہیں تو ہم تجھ سے برکت پائیں اور یسوع کے نام کو جلال ملے۔ مسیح یسوع کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔
मिलकर अपने ईमान का इकरार रसूलों के अकीदे के अल्फाज की सूरत में करें। ये ईमान का इकरार हमारे मसीही अकायद का मजमूआ है और हम अपनी ज़ुबान से इसका इकरार करते हुए मसीही ईमान का इजहार करते हैं। आए हम सभी मिलकर अपने ईमान का इकरार करें। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतीस पिलातुस के हुक्म में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आग में अगवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूह कुदस पर, पाक हुए कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। खुदावंद की तारीफ में हम ज़बूर 18 गाएंगे। आप पे ऊपर हाथ बदा के मैनू रब बचावेगा। ज़बूर नंबर 18, ज़बूर नंबर 18, तीजा हिस्सा, पहला वज़न। Ave,
दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और इस दुआ में भाई असलम हमारी रहनुमाई करेंगे। हम खुदा का शुक्र करेंगे कि खुदा ने हम पर ये फजल किया कि आज हम दोबारा से खुदा के घर में आ सके हैं। खुदा ने हमें सेहत दी है। खुदा के नाम का शुक्र करते हुए FC कॉलेज के लिए खुदा का शुक्र करेंगे कि FC कॉलेज में खुदा का घर हमारे लिए खुदा ने मुहैया किया है ताकि यहाँ पर हम आकर इबादत कर सकें। दुआ करेंगे खुदा अपने फजल से इस अदारे को कायम रखे, इस अदारे को बरकत दे, खुदा के घर को खुला रखे और कोरोना वायरस के जो असरात हैं वो हमेशा के लिए ख़त्म हों ताकि खुदा के घर बहाल रहें, चर्चेस में लोग खुदा की इबादत करते रहें, मुआशी सरगर्मियाँ बहाल रहें और लोग बरकत पाएँ, लोग तरक्की कर सकें, ममालिक तरक्की कर सकें। इसके साथ ही हम पूरी दुनिया में अमन और सलामती के लिए दुआ करेंगे। पाकिस्तान में भी अमन और सलामती के लिए और पाकिस्तान की तरक्की के लिए दुआ करेंगे। खुदा हमारे मुल्क को बरकत दे और तरक्की दे। इसके साथ ही पूरी दुनिया में मसीहों के लिए दुआ करेंगे कि खुदा मसीहों को ईमान में मजबूत करे, जिंदा कलीसिया बनाए और इसके साथ जिन ममालक में एज़ार आसानियाँ हैं दुआ करेंगे खुदा अपने इलाही फजल से ईमानदारों को मजबूत करे ताकि उन मुश्किलात का मुकाबला कर सकें और अपनी इलाही मदाखलत के वसीले से एज़ार आसानी को भी ख़त्म करें। आए हम दुआ के लिए अपने सरों को झुकाएं और भाई उसको दुआ में रहनुमाई करेंगे। सब सर खुदा उनके हुजूर झुक जाएं, उसकी ताज़ीम के लिए अपनी आंखों को बंद करें और दुआ मांगना शुरू करें। बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरे बेटे यसु के नाम से हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तू जो कुल कायनात का खालिक व मालिक है, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने आज का दिन हमें दिया ताकि हम तेरे हजूर तेरे घर में आकर खुदावन तेरी बंदगी कर सके। और खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावन गुजरे दिनों में हम इस बात के लिए बहुत परेशान थे, लेकिन तू हमारे साथ था। तू नामुमकिन को मुमकिन करने में कादिर है। खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं, तूने मुमकिन किया और खुदावन पाक खुदा तूने एक बार फिर अपनी मुकद्दस हैकलों को खोला ताकि तेरे लोग तेरे घर में जाकर तेरी बंदगी कर सके, तेरे हजूर तेरी मदद सराई कर सके, तो इससे मुलाकात कर सके। खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं उन गुजरे वक्तों के लिए भी। खुदावन तू अपने लोगों के साथ रहा और खुदावन हम इस वबा के लिए, कोरोना वायरस के लिए खुदावन हम तेरे हजूर मुल्तजी हैं, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है कि जब तुम मुतफिक होकर दुआ करोगे तो वो तुम्हारी दुआ सुनी जाएगी। आज पूरी दुनिया में खुदावन लोग तेरे घरों में इस बात के लिए मुतफिक हैं। खुदावन तू इस वबा को अपने बेटे यसु के नाम से उठा ले ताकि खुदावन पाक खुदा लोग अपनी मुआशी जिंदगी को बेहतर बना सके। खुदावन पाक खुदा वो अपने रोजगार को चला सके, अपनी जिंदगी के सारे कारवां को खुदावन लेकर चल सके, अपने बीवी बच्चों की परवरिश कर सके। इन सारी बातों के लिए खुदावन हम तेरी मिन्नत करते हैं कि तू बाकी मांदा जरा सीम को भी खुदावन उठा ले, अपने बेटे यसु के लहू से खुदावन खत्म कर दे, क्योंकि तेरे बेटे यसु का लहू जहां लग जाता है वहां कोई चीज नहीं रह जाती। बड़े ईमान के साथ खुदावन हम दुआ मांगते खुदावन पाक खुदा तेरे लोगों के लिए, तेरे खुदाम के लिए जो तेरी खिदमत करते हैं, जो दिन रात खुदावन पाक खुदा उनका ध्यान तेरी उनको और ज्यादा अपने कलाम से, अपने रूह कुद्दस से ममूर कर, ताकि तेरी ममूरी से जब तेरे बंदे खुदावन पाक खुदा खड़े होते हैं तो जब तेरा कलाम नाज़िल होता है तो खुदावन पाक खुदा कलीसियां बरकत पाए। पूरी दुनिया में अपने लोगों को रूह कुद्दस की आग का शोला बनाकर इस्तेमाल कर। और एक खुदावन पाक खुदा पूरी दुनिया में अमन और ईमान के लिए दुआ करते हैं। खुदावन पाक खुदा जो ममालिक के दरमियान खुदावन पाक खुदा गलतफहमियां हैं, खुदावन पाक खुदा तेरे बेटे यसु के नाम से जाती रहे और खुदावन एक दूसरे के साथ खुदावन पाक खुदा मेल कर रहे हैं। ऐ खुदावन पाक खुदा पूरी दुनिया में कुल ईमानदारों के लिए जो इज़ारसानियों में हैं, जो मुश्किलों में हैं, जो परेशानियों में हैं, जो बीमारियों में हैं, तेरे बेटे यसु के नाम से आज तेरा
और खुदा उनकी मदद कर। और एक खुदा पाक खुदा दुआ करते हैं खुदा पाक खुदा आलमगीर कलीसिया के खुदा पाक खुदा जो पूरी दुनिया में जगह बजगह फैली है, खुदा तू उसको अपने बेटे यीशु के नाम की खातर अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, रूह कुद्दस का मसा देकर इस्तेमाल कर। और एक खुदा दुनिया जाने कि तू हमारा जिंदा और सच्चा खुदा है। आज खुदा पाक खुदा तेरे पैगंबर को जब वो खड़ा होता है तो खुदा तेरा पाक रूह उसमें से होकर बोले और हम सब आज के कलाम के वसीला से बरकत पाए। और खुदा पाक खुदा मैं एफसी कॉलेज की कलीसिया के लिए जो जिंदा कलीसिया है, पाकिस्तान की और लाहौर की सारी कलीसियाओं के लिए आज तेरी बरकत मांगता हूँ। जब तेरा कलाम नाज़िल होता है तो खुदा लोग बरकत पाकर जाएं, लोग शिफाएं पाकर जाएं, लोग खुदा खाली हाथ ना जाएं, बल्कि खुदा तेरा हाथ उन पर बढ़ जाए। और एक खुदा पाक खुदा मैं अपने इस खूबसूरत इदारे एफसी कॉलेज के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। तेरा हाथ इस पर बढ़ जाए, तेरे रूह कुद्दस की आग इसमें लग जाए, इसके चारों तरफ तेरे महाफिज निगहबान फरिश्ते खैमातान हो। और एक खुदा पाक खुदा तेरे बंदा खुदा डॉक्टर टैबी के लिए खुदा तेरी हिकमत और दलाई को मांगता हूँ। खुदा पाक खुदा जितने भी सारा स्टाफ है, सिक्योरिटी है, सिक्योरिटी डायरेक्टर है, खुदा जितने भी काम करने वाले एम्प्लॉयज हैं, सबके लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। उनको अपने बेटे यीशु के लहू में छिपा ले। और जितने खानदान एफसी कॉलेज में रह रहे हैं खुदा सबके खानदानों के अंदर तेरे बेटे यीशु का लहू मांगता हूँ। खुदा तेरा शुक्र हो, खुदा तेरा शुक्र हो। आज तू कलाम के वसीला से हम सब से बोल, हम सब से बातें करें खुदा पाक खुदा, ताकि हम आज खाली नहीं बल्कि बरकत लेकर जाए और तेरे नाम को जला दें। ये दुआ तेरे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, बख्श दे, आमीन। खुदावंद की तारीफ में आगे बढ़ते हुए हम ज़बूर 95 गाएंगे। जी आज दे दिन सब सुनते हो आवाज़ यहोवा दी। ज़बूर नंबर 95 दूजा हिस्सा दूजा वजन। ज़बूर नंबर 95, ज़बूर नंबर 95।
لیکن آپ لوگ کافی نزدیک ہیں. جن کے پاس جو فاسٹ کر رہے ہیں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن جن کے پاس ہیں لوگ، خاص طور پر بھائیوں کے لیے کیونکہ زیادہ پاس بیٹھے ہیں، ماسک ضرور اپنے استعمال کریں. شکر خدا کا ہمارا اندر کا جو ٹیمپریچر ہے وہ ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے آپ کو سانس لینے میں مشکل نہیں ہوگی، لیکن ماسک کو ضرور اپنے استعمال کرتے رہیں تاکہ آپ سب لوگ محفوظ رہیں. آئے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں اور ہم یہ شفایہ دعا کریں گے. ہمارا ایمان ہے کہ ہم خدا کے گھر میں موجود ہیں، اکٹھے ہیں، ایک دل ہو کر، متفق ہو کر ہم اپنے لیے اور اپنے گھرانوں کے لیے اور ہماری کلیسیا میں جو لوگ بیمار ہیں ان کے لیے دعا کریں گے. آئیں ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں. خدا قادر مطلق باپ، ہمارا ایمان ہے کہ تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام میں فتح ہے. تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام کی قدرت کے وسیلے سے شفا ملتی ہے. خداوند بڑے ایمان کے ساتھ ایک کلیسیا کی حیثیت سے، خاندان کی حیثیت سے جمع ہیں. ہمارا ایمان ہے تو ہمارے درمیان موجود ہے اور ہم ایک دل ہو کر اور متفق ہو کر اپنے لیے اور اپنے گھرانوں کے لیے شفا مانگتے ہیں. خداوند تو ہم میں سے ہر ایک کو چھو تاکہ تیرے چھونے کی قدرت کے وسیلے سے ہمارے جسم کی ہر ایک تکلیف اور بیماری یسوع کے نام سے جاتی رہے. بلڈ پریشر، بلڈ شوگر، ہارٹ کی تکلیف، کڈنی کے پرابلمز، جسمانی درد، بخار، یسوع کے نام سے ہم میں سے ہر ایک کے جسم میں سے اور ہمارے گھرانوں کے جو اس وقت ہمارے ساتھ موجود نہیں ہیں ان کے ہر ایک فرد کے جسم میں سے یسوع کے نام سے دور ہو جائے. خداوند ہماری اپنی کوئی قوت، لیاقت، اہلیت نہیں ہے کہ ہم بیماریوں کو حکم دیں اور وہ ختم ہوں، لیکن ہم یسوع کے نام کو استعمال کرتے ہیں کیونکہ یسوع کے نام میں فتح ہے. اور اے باپ، تیرے بیٹے یسوع نے ہمیں یہ اختیار دیا ہے کہ یسوع کے نام سے بیماریوں کو حکم دیتے ہیں، شیطان کو حکم دیتے ہیں اور وہ شکست پاتا ہے. اسی ایمان میں خداوند ہم اپنے لیے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے جسم سے یسوع کے نام سے ہر ایک تکلیف ختم ہو جائے اور ہم شفا پا کر آج تیرے گھر سے معجزات کے ساتھ واپس لوٹیں. خداوند اسی طرح جن لوگوں نے درخواست کی ہے کہ ان کے لیے کلیسیا مل کر دعا کریں، ہم انہیں تیری حضوری میں یاد کرتے ہیں. خاص طور پر خداوند دعا کرتے ہیں مسز رانی جاوید کے لیے، مسز نذیر زیائی کے لیے، مسز ایڈر بشیر کے لیے، اس طرح مسز کلثوم بشارت کے لیے، مسز رشوہ کمال کے لیے، بھائی کمال ولسن کے لیے، بھائی نعیم تبسم کے لیے، بھائی ایمانویل کے لیے. اس طرح سے خداوند دعا کرتے ہیں بہن فضیلت کے لیے، بھائی آصف رشید کے لیے کہ خداوند ان سب کو چھو، برکت دے، شفا دے، ان سب کی زندگی میں معجزات ہوں. تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے نام کی قدرت ان پر ظاہر ہو. اور جتنے لوگ خداوند آج تیرے گھر میں کسی پریشانی کے ساتھ آئے ہیں، یسوع کے نام سے ان کی پریشانی جاتے ہیں. بہن فضیلت کو خداوند تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، تو اس کی حفاظت کر، اس کی ساری پریشانی یسوع کے نام سے ختم ہو جائے اور تو اس کا زور بن، تو اس کا بازو بن تاکہ خداوند تیری بندی مضبوط ہو سکے. اسی طرح خداوند دعا کرتے ہیں ہماری کلیسیا میں جتنے بے اولاد جوڑے ہیں یسوع کے نام سے وہ بھی شفا پائیں. تیرا فضل ان پر ہو، تیری طرف سے میراث میں ملے، تیری طرف سے معجزات کی زندگی میں ہو. تو اپنے بیٹے یسوع کے نام سے انہیں چھو اور برکت دے تاکہ تیری میراث کو وہ حاصل کریں. مسیح یسوع کے نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین.
अब हम क्वायर से गीत सुनेंगे जो उन्होंने खास तौर पर तैयार किया है। जो जब क्वायर कोई नया गीत गाती है तो ज़रूर उनके साथ गाने की कोशिश किया करें ताकि हम उनको सीख सकें और हम बतौर कलीसिया फिर मिलकर उन गीतों को गा सकें। नए गीतों से मुतारफ़ करवाने का मकसद ये है कि आप लोग उनको सीख सकें और फिर अब मिलकर उनको गा सकें।
खूबसूरत गीत है, ज़रूर इसको सीखें। हम खुदा का शुक्र करते हैं कि हम यीशु के घर में, खुदा के घर में दोबारा से आ सके हैं। ये जब लॉकडाउन था तो एक दफ़ा बच्चों ने कहा कि हमने ये गीत गाना है, तो मैंने कहा अभी तो हम जा ही नहीं सकते। तो लोगों ने कहना गीत हमें गवा दिया, लेकिन हम खुदा के घर में तो जा नहीं सकते। लेकिन हम खुदा का शुक्र है कि हम खुदा के घर में आ सकते हैं और इबादत कर सकते हैं। लेकिन ये ज़रूर ज़हन में रखें कि अभी कोरोना ख़त्म नहीं हुआ, इसके लिए एहतियात बड़ी ज़रूरी है। ज़रूर अपने जो सेफ्टी मेजर्स हैं उनको अपनाए रखें। बाहर भी, खुदा के घर में भी, क्योंकि यहाँ पर गैदरिंग होती है, मुख्तलिफ जगहों से लोग आते हैं, तो इसलिए ज़रूर अपने मास्क ज़रूर इस्तेमाल करते रहें। इस वक्त हम खुदा के कलाम में से देखेंगे, कलाम मुक़द्दस में से अमाल की किताब उसका 8वां बाब 26वीं आयत से लेकर 40वीं आयत तक। The book of Acts chapter 8 verses 26 to 48। नए अहदनामे में से अमाल की किताब उसका 8वां बाब उसकी 26वीं आयत से लेकर 40वीं आयत तक कलाम मुक़द्दस की तिलावत करने में हमारे रहनुमाई डॉक्टर लुबना आमिर साहबा करेंगे। हम सब खड़े होंगे कलाम की तिलावत को सुनने के लिए। खुदावंद के पाक कलाम में से हम देखेंगे अमाल 8वां बाब उसकी 26 से 40 आयत तक। खुदावंद की पाक कलाम में यूं मरकूम है, फिर खुदावंद के फरिश्ता ने फिलिप्पस से कहा कि उठकर दक्षिण की तरफ उस राह तक जा जो यरूशलेम से गजा को जाती है और जंगल में है। वो उठकर रवाना हुआ तो देखो एक हबशी होजा आ रहा था। वो हबशियों की मलका कंदा के का एक वजीर और उसके सारे खजाना का मुख्तार था और यरूशलेम में इबादत के लिए आया था। वो अपने रथ पर बैठा हुआ और यसाया नबी के सहीफा को पढ़ता हुआ वापस जा रहा था। रूह ने फिलिप्पस से कहा कि नज़दीक जाकर उस रथ के साथ हो ले। बस फिलिप्पस ने उस तरफ दौड़कर उसे यसाया नबी का सहीफा पढ़ते सुना और कहा कि जो तू पढ़ता है उसे समझता भी है। उसने कहा, ये मुझसे क्यों कर हो सकता है जब तक कोई मुझे हिदायत ना करे। और उसने फिलिप्पस से दरख्वास्त की कि मेरे पास आ बैठ। किताब मुक़द्दस की जो इबारत वो पढ़ रहा था ये थी कि लोग उसे भेड़ की तरह ज़िबा करने को ले गए और जिस तरह बर्रा अपने बाल कुतरने वाले के सामने बेज़ुबान होता है, उसी तरह वो अपना मुंह नहीं खोलता। उसकी पस थाली में उसका इंसाफ ना हुआ और कौन उसकी नस्ल का हाल बयान करेगा, क्योंकि ज़मीन पर से उसकी ज़िंदगी मिटाई जाती है। ख्वाजा ने फिलिप्पस से कहा, मैं तेरी मन्नत करके पूछता हूँ कि नबी किसके हक में कहता है, अपने या किसी दूसरे के। फिलिप्पस ने अपनी ज़ुबान खोलकर उसी नविश्ता से शुरू किया और उसे यस्सु की खुशखबरी दी। और राह में चलते चलते किसी पानी की जगह पर पहुँचे। ख्वाजा ने कहा, देख पानी मौजूद है, अब मुझे बपतिस्मा लेने से कौन सी चीज़ रोकती है। बस फिलिप्पस ने कहा कि अगर तू दिलो जान से ईमान लाए तो बपतिस्मा ले सकता है। उसने जवाब में कहा, मैं ईमान लाता हूँ कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। बस उसने रथ को खड़ा करने का हुक्म दिया और फिलिप्पस और ख्वाजा दोनों पानी में उतर पड़े और उसने उसको बपतिस्मा दिया। जब वो पानी में से निकलकर ऊपर आए तो खुदावंद का रूह फिलिप्पस को उठा ले गया और ख्वाजा ने उसे फिर ना देखा, क्योंकि वो खुशी करता हुआ अपनी राह चला गया। और फिलिप्पस अशदूद में आ निकला और कैसरिया में पहुंचने तक सब
سب شہروں میں خوشخبری سناتا گیا۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت۔ آمین۔ ہم دعائیہ روح میں خدا کے کلام کو سننے سے پہلے روح گیت گائیں گے، خداوند کے پاک روح کو مانگیں گے، خدا کا پاک روح ہمارے ساتھ ہو، ہماری مدد کرے، ہمارے ذہنوں کو کھولے تاکہ ہم خدا کے کلام کو سن کر اس سے برکت پا سکیں۔ آئے ہم کوائر کے ساتھ مل کر گیت گائیں روح۔ خدا قادر مطلق باپ، ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم کمزور انسان ہیں،
हमारी अकल नाकिस है, हमारा इल्म महदूद है। खुदा हम अपने आप को तेरे ताबे करते हैं। खुदा पाक रू तू हमें मसा कर, मामूर कर, हमारे जहनों को खोल दे, हमारे दिलों को तैयार कर, ताकि आज का कलाम हमारे लिए बरकत का बायस हो। खुदा मेरी रहनुमाई कर, तेरा पाक रू बोले, तेरी आवाज़ तेरे लोगों तक पहुँचे, मसीह यीशु के नाम से, आमीन। हम हर दफ़ा अमाल की किताब में से आजकल उन वाक़यात को देख रहे हैं जो पहली दफ़ा रूनुमा हुए। मैं हर दफ़ा ये बात इसलिए दोहराता हूँ कि आपके जहन नशीन हो जाए कि जो कुछ हम सीख रहे हैं वो अहम वाक़यात हैं जो पहली दफ़ा कलीसिया में रूनुमा हुए। मैंने पिछली दफ़ा आपके सामने कुरनेलियस के किरदार को पेश किया कि जो पहला गैर कौम में से मसीही होने वाला शख्स था। इसी तरह उससे पहले हमने जब लॉकडाउन था, लाइव सर्विस हो रही थी, उस वक्त हमने जो आखिरी इतवार था लॉकडाउन का जिसमें हमने इबादत की, उसमें हमने लीडिया के बारे में, खातून के लिए यूरोप की पहली खातून जो उसके बारे में सीखा। फिर उसके बाद रूल कुदस का पहली दफ़ा नज़ूल, कलीसिया में पहली दफ़ा एज़ार सानिया, कलीसिया का क़याम, पहली दफ़ा रूल कुदस का नाज़ होना, पहला वाज, ये सारी बातें हम सीखते रहे। आज भी उसी तरह का एक वाक़या यहाँ पर हबशी खोजा जो है उसके मसीही होने का वाक़या मिलता है, मसीह को कबूल करने का। यानी फर्स्ट इथोपियन, पहला इथोपियन या पहला जो हबशी है, ब्लैक जो शख्स है, उसका मसीही होने का वाक़या यहाँ पर दर्ज है। और इसमें फिलिप्पुस ने किरदार अदा किया, खुदावंद ने उसे इस्तेमाल किया कि वो खुदावंद यीशु मसीह को जान सके, और फिलिप्पुस के वसीले से उसने बपतिस्मा भी लिया और मसीह को कबूल किया। लेकिन इस सारे वाक़े में चंद अहम बातें हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, जो हमें सीखने की ज़रूरत है। अमाल की किताब कलीसिया की तारीख को पेश करती है। अमाल लफ्ज़ एक्ट्स इसे इंग्लिश में कहते हैं, रसूलों के अमाल, यानी रसूलों के काम, कलीसिया को कायम करने के लिए जो कुछ उन्होंने किया। आज तो दुनिया में अरबों की तादाद में कलीसिया है और पूरी दुनिया में कलीसिया आबाद है, लेकिन इस कलीसिया को कायम करने के लिए शागिर्दों ने काम किया, खिदमत की, उन्होंने मेहनत की, दुख उठाए। यहाँ पर भी हमें एक शागिर्द फिलिप्पुस का जिक्र मिलता है जो शागिर्दों के साथ जमात में शामिल था। यीशु के 12 शागिर्दों में शामिल नहीं, लेकिन इसके बावजूद ये शागिर्दों की जमात में शामिल शख्स है और बड़े ध्यानदारी के साथ खिदमत कर रहा है। और यहाँ पर जो फिलिप्पुस जिस के लिए मसीह को जानने का बायस बनता है, मैंने पहले दर्ज किया कि ये इथोपियन शख्स हैं, ये जो वहाँ की मलका थी, हबशियों की मलका, कंदाके का वजीर था, खजाने का मुख्तार था। कंदाके इज अ टाइटल, ये नाम नहीं है, ये टाइटल है। यानी जो हबशियों की जो मलका थी उनको ये टाइटल दिया जाता था। आपने सलातीन की किताब के 10वें बाब में सबा की मलका का जिक्र पढ़ा होगा। सबा की मलका भी, सबा उसका नाम नहीं है, वो भी टाइटल है, जगह का नाम, सबा की मलका। और ये अफ्रीकन, यानी अफ्रीकन तो ये सारा बरियाज, ये सारी जगह ये अफ्रीका की है, कॉन्टिनेंटल है। यानी हबशियों के जो ब्लैक लोग थे उनकी ये मलका थी, जो सुलेमान की हिकमत की शोहरत को सुनकर आई थी। और जब वो आई, उसने सवाल किए, तो सवाल करने के बाद जब सुलेमान ने उसको जवाब दिए, उसके बाद उसने कहा कि जो कुछ मैंने सुना था मैं उसको देखना चाहती थी, अपनी आंखों से देखना चाहती थी, और मैंने तो उससे भी ज़्यादा जो सुना था उससे भी ज़्यादा शान शौकत देखी है, अक्ल व दानिश देखी है। और फिर उसने जो उसके खुदा के घर की तामीर को देखा, उसने और उसके खाने को देखा, उनके मुख्तलिफ चीज़ों को देखा। अगर हम सलातीन की किताब देखें तो उसमें उन वाक़यात, उन चीज़ों का जिक्र है। और उसने बादशाह से कहा कि वो खबर सच्ची थी जो मैंने तेरे कामों और तेरी हिकमत की बाबत अपने मुल्क में सुनी थी। फिर उसके बाद जो उसके हुजूर खड़े रहते थे मुलाजम, उसके बारे में उसने कहा कि वो खुशनसीब लोग हैं जो तेरी हिकमत सुनते हैं। फिर आखिर में उसने कहा खुदावन तेरा खुदा मुबारक हो जो तुझसे ऐसा खुशनूद हुआ कि तुझे इसराइल के तख्त पर बैठाया। फिर उसके बाद वो वापस चली गई। मैं एक दफ़ा आज से सड़क पर पादी साहब के साथ जा रहा था, हम सैर करने गए। वहाँ पर कुछ अफ्रीकन थे, ब्लैक लोग थे। वो ब्लैक बोर्ड पे, सड़क पर उन्होंने ब्लैक बोर्ड रखा हुआ था और वो उन्होंने वो इसराइल के 12 कबाइल के नाम लिखे हुए थे।
اور واز کر رہے تھے اونچی اونچی سڑک پہ، اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم اسرائیل کی نسل ہیں، ہم سلیمان کی نسل ہیں۔ ان کا اشارہ سبا کی ملکہ کی طرف تھا کہ سبا کی ملکہ جو تھی اس نے سلیمان کے ساتھ شادی کی، یہ ان کا کلیم ہے حبشی لوگوں کا۔ اور یہاں اسی علاقے سے یہ حبشی کھوجا جو ہے وہ ہیکل میں عبادت کرنے کے لیے آتا ہے، یعنی وہاں پر یہودی مذہب کے بارے میں علم موجود تھا، جہاں سے وہ عبادت کے لیے یروشلم میں آیا۔ یہاں پر اگر ہم اس حوالے میں دیکھیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ حبشیوں کی ملکہ علاقے کا وزیر یروشلم میں عبادت کے لیے آیا تھا، یعنی وہ اپنے ایمان میں یہودی مذہب کو، ایک خدا کی عبادت کو رکھتا تھا۔ اور یہ لوگ جو حبشی لوگ ہیں یہ اپنے آپ کو اسی لیے کلیم کرتے ہیں کہ ہم اسرائیل کی نسل سے، کیونکہ ہم سلیمان کی نسل سے۔ تو بہت سے حبشی جو ممالک کے لوگ ہیں وہ یہ آج بھی کلیم کرتے ہیں۔ تو یہ شخص جو ہے یہ بھی عبادت کے لیے ہے۔ یہ ضرور وہاں پر لوگ ہوں گے جو کہ خدا کو جانتے ہوں گے، توریت کو جانتے ہوں گے، اور وہاں سے وہ یروشلم میں عبادت کرنے کے لیے آتے ہوں گے، کیونکہ یہودی لوگوں کے لیے یہ ضروری تھا کہ وہ سال میں ایک دفعہ یا اگر ممکن نہیں تو زندگی میں ایک دفعہ ضرور ہیکل میں جائیں اور جا کر عبادت کریں۔ تو یہ شخص بھی اپنے اختیار میں تو ٹھیک ٹھاک تھا، یہ وزیر ہے، منسٹر ہے، خزانے کا مختار ہے، ٹریجرر ہے، خزانچی ہے، خازن ہے، ضرور اختیار والا دولت مند شخص ہوگا، لیکن وہ عبادت کے لیے یا تو ہو سکتا ہے بار بار آتا ہو یا کبھی ایک دفعہ آیا ہو، اور وہاں پر اسے یسایہ کا صحیفہ ملا یا وہ ساتھ لایا یا وہاں سے ملا۔ یسایہ کے صحیفے میں سے یسایہ کی کتاب کا 53واں باب جو خداوند یسوع مسیح کے بارے میں ہے اس میں سیکھ رہا تھا، اس کو پڑھ رہا تھا، لیکن اس کو سمجھ نہیں لگ رہی تھی۔ اور یہ شخص اور بہت سے اور لوگ اعمال کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں، ہم نے گزشتہ دنوں میں سیکھا بھی ہے، کرنیلیس کو بھی سیکھا ہے کہ کرنیلیس جو ہے وہ گزشتہ پارہ میں سیکھا کہ بڑا دیانتدار شخص تھا، چیریٹی کرتا تھا، مدد کرتا تھا، نیک شخص تھا، دعا بھی کرتا تھا، لیکن اس کے باوجود خدا کی حضوری میں جو سٹینڈرڈ یا معیار ہے خدا کو جاننے کا، خدا کو پسند آنے کا، وہ کچھ اور ہے۔ اسی طرح سے یہ شخص بھی عبادت کے لیے آ رہا ہے، عبادت کر کے واپس گیا ہے، دعا کر رہا ہے یا دعا کرتا رہا ہے، اچھا شخص ہے اور گناہ سے بھی مبرہ ہے، کیونکہ یہ شخص خوجہ اس کے ساتھ لکھا ہے۔ خوجہ یا خواجہ سرا وہ لوگ ہوتے تھے جو محلوں میں جو خواتین کا علاقہ ہوتا تھا، حرم جسے کہتے ہیں، اس میں جو جہاں پر بادشاہ کی جو حرمیں ہوتی ہیں وہ رہتی تھیں، ان کی حفاظت پر معمور ہوتے تھے۔ گناہ سے بھی مبرہ کہہ رہا ہوں، گناہ سے بھی بچا ہوا، اور اس کے علاوہ اچھا شخص، عبادت کرنے والا شخص۔ لیکن اسی طرح سے لیڈیا جو ہم نے سیکھی وہ بھی خدا کا عورت تھی، عبادت میں مشغول رہنے والی ہے، لیکن اس کے باوجود خدا کا سٹینڈرڈ کیا ہے، خدا کا معیار کیا ہے، ہم نے گزشتہ اتوار بھی سیکھا، اس اتوار بھی سیکھیں گے، جو خدا کے کلام میں اعمال کی کتاب میں پیش کیا گیا ہے۔ آسمان کے تلے آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا۔ وہ نام کیا ہے؟ یسوع نام۔ خدا کے لیے یہ بڑا ضروری ہے، خدا کی یہ خواہش اور ارادہ اور منصوبہ ہے کہ دنیا میں چاہے بہت سے بھی اچھے شخص ہوں، دنیا میں اربوں کی تعداد میں نیک لوگ ہوں، نیکی کرتے ہوں، لیکن جب تک کوئی یسوع کو نہیں جان سکتا اس وقت تک کوئی خدا کو نہیں جان سکتا۔ اور خدا نے یسوع سے کہا کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا۔ باپ کو جاننے کے لیے، خدا کو جاننے کے لیے، خدا کو ڈھونڈنے اور خدا کو پانے کے لیے یسوع پر ایمان لانا ضروری ہے۔ اسی لیے خدا نے یہ مناسب سمجھا کہ وہ شخص یا اس کے ساتھ کے اور لوگ بھی ہوں گے، اور بھی بلیک لوگ ہوں گے، حبشی لوگ ہوں گے جو عبادت کرتے ہوں گے، یہودیوں کے مذہب کو مانتے ہوں گے، ایک خدا کو مانتے ہوں گے، لیکن خدا کا یہ ارادہ اور منصوبہ تھا کہ اس علاقے میں بھی یسوع کی خوشخبری پہنچ سکے، یسوع کا پیغام پہنچ سکے، تاکہ وہ حقیقی طور پر خدا کو جان سکے۔ خدا کو حقیقی طور پر جاننا جو ہے وہ یسوع کے وسیلے سے ممکن ہے۔
جس نے یسوع کو جان لیا، جس نے یسوع کو پا لیا، اس نے خدا کو پا لیا۔ اسی لیے آج کا جو ہمارا میسج ہے اس کا ٹاپک بھی یہی ہے کہ وہ حبشی فوجا جو ملکہ کنداکے، یعنی جو ملکہ کا ٹائٹل تھا، حبشی لوگوں کی جو ملکہ تھی، اس کا جو مختار، خزانے کا مختار تھا، اسے فلپس کے وسیلے سے حقیقی خزانہ مل گیا۔ جو حقیقی خزانہ ہے، جو آسمان پر جمع ہوتا ہے، جس کے وسیلے سے حقیقی اطمینان ملتا ہے۔ دنیا میں انسان کے پاس جتنی بھی دولت ہو وہ بانٹتا رہے، تقسیم کرتا رہے، لوگوں کی مدد کرتا رہے، حقیقی خزانہ حبشی فوجا نے فلپس کے وسیلے سے پایا۔ حقیقی خزانہ یسوع کو جاننا ہے، حقیقی خزانہ خدا تک پہنچنا ہے جو یسوع کے وسیلے سے ممکن ہے۔ اور وہ خزانے کا مختار تھا، بڑا رچ ہوگا، بہت اختیار والا ہوگا، لیکن اسے اصلی جو خدا کی طرف سے خزانہ ہے، روحانی خزانہ ہے، سچائی ہے، اس کو جاننے کا موقع ملا ہے اور اس کے بارے میں ہم سیکھ رہے ہیں۔ ہمیں سے ہر ایک کو بھی اس خزانے کے لیے توجہ کرنے کی ضرورت ہے، خدا کے معیار پر پورا اترنے کے لیے یسوع پر ایمان لانے کی ضرورت ہے۔ اور فلپس نے بھی اسی طرح سے کیا، اس کو وہ خزانہ پیش کیا جس کی اسے ضرورت تھی۔ وہ سیکر تھا، اگرچہ خدا کے بارے میں پڑھ رہا ہے لیکن اس کو سمجھ نہیں ہے۔ کیوں کر مجھے اسے فلپس نے پوچھا، اس کے پاس ہو لیا، روح نے اسے فلپس سے کہا نزدیک جا کر اس رات کے ساتھ ہو لے۔ بس فلپس اس طرف دوڑ کر اسے یسایہ نبی کا صحیفہ پڑھتے سنا اور کہا جو تو پڑھتا ہے اسے سمجھتا بھی ہے؟ اس نے کہا یہ مجھ سے کیوں کر ہو سکتا ہے جب تک کوئی مجھے ہدایت نہ کرے۔ کلام کو پڑھ رہا ہے لیکن سمجھ نہیں لگ رہی، کلام کو پڑھ رہا ہے لیکن اس کو پتہ نہیں چل رہا کہ یہ کیا لکھا ہے، کس کے بارے میں لکھا ہے۔ اسی طرح بعض اوقات ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں لیکن حقیقی خزانے سے واقف نہیں ہو پاتے۔ خدا کا کلام ہمارے لیے خزانے کی حیثیت رکھتا ہے، خدا کا کلام ہمارے لیے ہدایت کی حیثیت رکھتا ہے۔ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کی روشنی ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں اس کی سمجھ ہو۔ اگر سمجھ نہیں ہے تو پھر راہ کے لیے چراغ، قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی نہیں ہو سکتا۔ اگر ہم اس کی سمجھ نہیں رکھتے، سمجھنے کے لیے روح نے کام کیا، پاک روح نے کام کیا، روح نے فلپس کو تیار کیا کہ وہ جائے اور حبشی فوجا کو سمجھائے۔ اس نے کہا مجھ سے کیوں کر ہو سکتا ہے؟ اس نے اپنی کمزوری کا اقرار کیا، اس نے اپنی خامی کا اقرار کیا، اس نے منت کی، اس نے کہا میں تیری منت کرتا ہوں، میں تیری منت کر کے پوچھتا ہوں۔ 34 کا طریقہ کہ اس نے فلپس سے کہا میں تیری منت کر کے پوچھتا ہوں کہ نبی یہ کس کے حق میں کہتا ہے۔ یہاں پر دو اہم باتیں، کنفیشن، اپنی انیبلٹی کا، اپنی کمزوری کا اقرار کہ میں اپنی کوشش سے نہیں سمجھ سکتا۔ پھر اس کے بعد فلپس کی رہنمائی، درخواست، فلپس کو درخواست کی کہ مجھے سمجھا، میں تیری منت کر کے پوچھتا ہوں کہ یہ نبی کس کے حق میں کہتا ہے۔ یسایہ نبی نے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں پیشین گوئی کی کہ وہ کس طرح سے مارا جائے گا، کس طرح سے دکھ اٹھائے گا، لیکن وہ کہتا ہے کہ یہ نبی کس کے بارے میں کہتا ہے، اپنے بارے میں کہہ رہا ہے یا کسی اور کے بارے میں کہہ رہا ہے، اس کو سمجھ نہیں۔ خدا کے کلام کو سننے میں، خدا کے کلام کو پڑھنے میں یہ دو رویے ہم میں سے ہر ایک کی زندگی میں ہونا چاہیے کہ ہمیں اپنی کمزوری کا اقرار کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی سمجھ سے، اپنی عقل سے خدا کے کلام کو مکمل طور پر بھیدوں کو نہیں جان سکتے۔ خدا کے کلام کے بھیدوں کو جاننے کے لیے، سمجھنے کے لیے پاک روح کی حکمت کی ضرورت ہے، پاک روح کی مدد کی ضرورت ہے جو حبشی فوجا کو فلپس کے ذریعے سے مہیا کی گئی۔ اسی طرح ہمیں بھی خدا کے خادموں کی ضرورت ہے، پاک روح کی ضرورت ہے کہ وہ براہ راست ہماری رہنمائی کرے، لوگوں کے ذریعے سے رہنمائی کرے، خدا کے خادموں کے ذریعے سے مدد کرے تاکہ ہم خدا کے کلام کو درست طریقے کے ساتھ جان سکیں۔ اس کے لیے خدا کے کلام کا مطالعہ ضروری ہے، خدا کے گھر میں آنا ضروری ہے، خدا کے کلام کو سمجھنے کے لیے۔ پچھلی دفعہ بھی ہم جب کورنیلیس کے بارے میں سیکھ رہے تھے تو میں نے بتایا تھا کہ گواہی دینے کے لیے ضروری ہے کہ ہم خود خدا کے کلام کو جانیں۔ اس دفعہ بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فلپس یسوع کو جاننا چاہتا ہے لیکن کلام کو نہیں سمجھ پا رہا، سچائی کو جاننا چاہتا ہے لیکن سچائی کو سمجھ نہیں پا رہا،
सच्चाई का मुतलाशी है, सीकर है, खुदा को मुकम्मल तौर पर जानना चाहता है, लेकिन अपनी कोशिश से, अपनी अकल से जान नहीं पा रहा। उसे रूहुल कुदस की जरूरत है, उसे खुदा के खादिम की जरूरत है। इसी तरह हम में से भी हर एक को खुदा के पाक रूह की जरूरत है कि खुदा का पाक रूह हमारी मदद करे। हमें खुदा से ये मिन्नत करने की जरूरत है, खुदा से दरखास्त करते रहने की जरूरत है कि खुदा का पाक रूह खुदा के भेदों को हम पर जाहिर करता रहे। बहुत दफा बहुत से लोग पादरी साहबान से क्वेश्चंस करते हैं, बहुत से लोग सवालों को अपने साथ रखते हैं, लेकिन क्वेश्चन करते हुए डरते हैं कि कहीं हमारा सवाल गलत ही ना हो जाए। तो बहुत दफ़ा लोग डरते नहीं करते, या बहुत दफ़ा सोचते हैं अगर बड़ी देर मुलाकात ना हो तो कहते पादरी साहब बड़े सालाना मेरे ज़हन च एक सवाल है, हाले तक किसी ने दसे नहीं, जरा मेरी मदद कर। इतने साल क्यों रखा ज़हन में? खुदा के पाक रूह की मदद उसी वक्त क्यों नहीं मांगी? खुदा के किसी खादम से उसी वक्त क्यों नहीं राब्ता किया? वीकनेस, हमारी कमजोरी कि हम खुदा के कलाम को समझने के लिए, खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी में लेने के लिए, सच्चाई को दुरुस्त तौर पर जानने के लिए अपने अंदर कितना बोझ रखते हैं। जा रहा है, पढ़ता जा रहा है, लेकिन उसे समझ नहीं है कि किसके बारे में। खुदा जानता है ज़रूरत क्या है, खुदा ने अपना इंतज़ाम और मनसूबा रखा है। खुदा ने फिलिप्पस को तैयार कर दिया कि जा भाई उसकी उस रास्ते पर बोले। एक मुश्किल और कठिन रास्ता था, ये यरूशलेम से गजा को जाती है, जंगल में है, ये मिस्र का रोड, ये जो उस वक्त मिस्र का रोड इजिप्ट की तरफ जाता है ये रोड। आज तो और ज़राए हैं, सड़कें हैं और रास्ते हैं, बाई एयर सफ़र है, लेकिन उस वक्त ये रास्ता जो था ये मिस्र की तरफ जा रहा था, जहाँ से फिलिप्पस जो है ये इस शख्स अबशी को जाके साथ हो लेता है, कंपनी करता है उसको। खुदा ने उसको भेजा मुश्किल वक्त में, मुश्किल हालात में, जाके उसको अच्छी तरह से दुरुस्त तरीके के साथ समझा। लेकिन हम में से हर एक को भी इस सबसी खोजा की तरह खुदा के पाक रूह के आगे मिन्नत करने की ज़रूरत है कि खुदावंद हमें समझाए। अगर समझ नहीं लगती, दुआ करने की ज़रूरत है, खुदावंद भेदों को खोले। खुदा के कलाम के भेदों को जानना बड़ा ज़रूरी है। सिर्फ सतही तौर पर पढ़ लेना, बहुत से लोग स्टडी करते हैं रोज़ाना, 3-3 दफ़ा बाइबल्स ख़त्म की हुई हैं, 2-2 दफ़ा ख़त्म की हैं, पूरी बाइबल्स ख़त्म की हैं, लेकिन बहुत दफ़ा बहुत से क्वेश्चन वैसे रह जाते हैं, बहुत से सवालात हैं खुदा के भेद जो है जिनके लिए पाक रूह की ज़रूरत है। इसके लिए ज़रूर खुदा के पाक रूह की मदद को मांगते हैं और क्वेश्चंस करें। हमने वो सिलसिला शुरू किया, दोबारा से करेंगे, हम काफ़ी उसमें पीछे रह गए हैं, इसमें हम एक सेशन पूरा रखते हैं जब हम सीरीज़ मुकम्मल करते हैं। ज़रूर उसके लिए अपने आप को तैयार करते रहें और फिर खुदा के खादमों से भी और पाक रूह से ज़रूर पूछते रहें कि हमें दुरुस्त समझ मिले, कि हम खुदा के कलाम को दुरुस्त तरीके के साथ जान सकें। और यही कुछ ईमानदारों के साथ होता रहा जिन्होंने यीशु को कबूल किया। मैंने पहले भी बताया कि लिडिया जो थी खुदा तरस थी, जो कुरनेलियस था अच्छा नेक शख्स था, ये भी हबशी खोजा खुदा के कलाम का मुताला कर रहा है। इसी तरह से जब पहली दफ़ा रूहुल कुदस का नज़ूल हुआ, पतरस ने कलाम सुनाया, वो लोग यरूशलेम में इबादत के लिए आए थे। सीकर्स, जो सीकर्स होते हैं, जो खुदा को ढूंढते हैं, उन्हें खुदा मिलता है। ढूंढो तो पाओगे, यानी जब हम खुदा को ढूंढते हैं, खुदा के कलाम को ढूंढते हैं, खुदा के कलाम की सच्चाइयों को ढूंढते हैं, खुदा खुद मदद करता है, खुदा हमारी रहनुमाई करता है कि हम उनको समझ सकें। इसमें और एक और अहम बात, उसकी ज़िंदगी में तब्दीली कैसे आई, वजह क्या थी? बड़ा सादा सा फिलिप्पस का तरीक़ाकार। फिलिप्पस ने अपनी 35 में लिखा है, फिलिप्पस ने अपनी ज़ुबान खोलकर नविश्ते से शुरू किया और उसे यीशु की खुशखबरी दी। सादा सी प्रीचिंग होगी, बड़े बाज में उसने किया होगा, जोश के साथ बैठा जा रहा है, बातें करता जा रहा है, उसमें रथ में जाकर उसके साथ बैठ गया, बातें कर रहा है। नविश्ते की बात पर बात शुरू की, ईसाई किताब के 53 में बात से बात शुरू की और यीशु की खुशखबरी दी। यीशु की खुशखबरी क्या है? किसी को पता है यीशु की खुशखबरी क्या है? बड़ी सादा है, देख लें, आप लोगों को नहीं पता। ये आप हमारे ईमान का हिस्सा है। करंथियों का पहला खत, उसका 15वां बाब, उसमें ज़रा वाज़ेह बयान किया गया है। वैसे ज़बानी में मैं अब बता सकता हूँ, लेकिन बेहतर है कि आप इसको देखें। करंथियों का पहला खत, उसका 15वां बाब। ईस्टर पे अक्सर आप इसमें से कलाम सुनते हैं,
تیسری آیت، پہلی آیت میں اے بھائیو میں تمہیں وہی خوشخبری جتائے دیتا ہوں جو پہلے دے چکا ہوں. گاسپل گڈ نیوز کیا ہے؟ تیسری آیت میں ہے کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے لیے گناہوں کے لیے ہوا، دفن ہوا اور تیسرے دن کتاب مقدس کے مطابق جی اٹھا. یہ گڈ نیوز ہے، یہ گاسپل ہے، یہ اچھی خبر ہے کہ مسیح خداوند ہمارے گناہوں کے لیے ہوا، دفن ہوا اور جی اٹھا. یہ خبر ہے، گڈ نیوز، گاسپل، خوشخبری دنیا کے تمام انسانوں کے لیے، دنیا کے ہر ایک گناہگار شخص کے لیے، میرے اور آپ کے لیے، وہ سبشی کھوجا کے لیے. یسایا کی کتاب کے 53ویں باب میں یہی خوشخبری بیان کی گئی تھی. یسایا کی کتاب کا 53واں باب ذرا میرے ساتھ نکالیں. اس وقت یہ پیشین گوئی تھی، لیکن فلپس جب اسے پیش کرتا ہے اس خوشخبری کو، یہ حقیقت کا روپ دھار چکی تھی. یسایا کی کتاب اس کا 53واں باب، اس کی دوسری آیت میں لکھا ہے، دوسری آیت کا دوسرا حصہ، نہ اس کی کوئی شکل و صورت ہے نہ خوبصورتی، اور جب ہم اس پر نگاہ کریں تو کچھ حسن و جمال نہیں کہ ہم اس کے مشتاق ہوں. وہ آدمی میں حقیر و مردود، مرد غمناک اور رنج کا آشنا تھا، لوگ اس سے گویا روح پوش تھے، اس کی تحقیر کی گئی اور ہم نے اس کی کچھ قدر نہ جانی. یہ حوالہ ہم گڈ فرائیڈے پہ پڑھتے ہیں. یہ یسوع کے بارے میں پیشین گوئی اس خوشخبری کو پورا کرتا ہے. پھر اس کے بعد چوتھی آیت میں تو بھی اس نے ہماری مشقتیں اٹھا لی. 5ویں آیت میں ہماری خطاؤں کے سبب سے وہ گھائل کیا گیا، ہماری سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں. یہ یسوع کے بارے میں پیشین گوئی تھی. فلپس نے اسی پیشین گوئی کو یسوع میں پورا ہوتے اسے دکھایا کہ یہ پیشین گوئی یسوع میں پوری ہوئی کہ ہماری خطاؤں کے سبب سے وہ گھائل کیا گیا ہے اور پھر وہ دفن ہوا ہے اور پھر وہ جی اٹھا ہے. یہ خوشخبری، یہ ہمارے پاس گڈ نیوز ہے کہ ہمارا خداوند جس پر ہم ایمان رکھتے ہیں وہ مصلوب ہوا، دفن ہوا اور تیسرے دن جی اٹھا. اور یہی خوشخبری ہمارے ایمان کی بنیاد ہے، اور اسی خوشخبری کو ہم اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی پیش کر سکتے ہیں. یہی خوشخبری نجات کا باعث ہے. یہی خوشخبری یسوع کی مصلوبیت اور اس کا زندہ ہونا خدا کے نجات کے منصوبے کو پیش کرتا ہے جو پوری دنیا کے لیے ہے. اور فلپس نے اس منصوبے کو پیش کیا، اس خدا کے ارادے کو، خدا کی مرضی کو کھوجا کے سامنے پیش کیا اور وہ مطمئن ہو گیا، اس کو اطمینان مل گیا. اس نے بڑا سادہ سا خزانہ اس کے سامنے رکھ دیا. خزانے کا جو علم ہے، یہ فائنینس کا جو علم ہے، بڑا مشکل علم ہے. ذرا سی غلطی ہو جائے تو جو اکاؤنٹنٹ ہوتے ہیں وہ پکڑے جاتے ہیں، جی آپ نے کام خراب کر دیے. فائنینسز کا علم ایک مشکل علم ہے. یہ شخص منسٹر ہے، خازن ہے، خزانے کا مختار ہے، بڑا علم رکھتا ہوگا، بڑا سمجھدار ہوگا. خزانے کو استعمال کرنا، خزانے کا استعمال اور خزانے کو سنبھالنا آسان کام نہیں ہے، یہ مشکل کام ہے. بڑے علم کے باوجود جس سچائی سے وہ ناواقف تھا، جس خزانے سے وہ ناواقف تھا، فلپس کے وسیلے سے وہ خزانہ اسے ملا، یعنی خوشخبری، یسوع کے وسیلے سے نجات کا پیغام جو میرے اور آپ کے پاس ہے. ہم خدا کا شکر کرتے ہیں اس خزانے کے لیے، اس برکت کے لیے جو ہمارے پاس ہے، اس خوشخبری کے لیے ہم خدا کا شکر کرتے ہیں جو ہمارے پاس ہے کہ ہمارا خداوند زندہ ہے، اس نے موت پر فتح پائی، وہ میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے اس نے جان دی. بڑا سادہ سا خوشخبری کا پیغام ہے. یہ ہم میں سے ہر ایک کے لیے اس کو ضرور اپنی زندگی میں جگہ دے اور اس کی زندگی میں تبدیلی کیا آ گئی. جب اس کو یہ پیغام ملا، اس نے بپتسمہ لیا، اس نے کہا کون سی چیز مجھے بپتسمے سے روکتی ہے؟ یہ پانی بھی ہے، اب مجھے بپتسمہ لینے سے کون سی چیز روکتی ہے؟ فلپس نے کہا اگر تو دل و جان سے ایمان لائے تو بپتسمہ لے سکتا ہے. میں نے ابھی عرض کیا کہ یہ خزانہ میرے اور آپ کے پاس ہے، لیکن کیا ہمارے پاس یہ جو خزانہ ہے اس نے ہماری زندگی میں کوئی تبدیلی بھی رونما کی ہے؟ اس کے وسیلے سے کوئی تبدیلی بھی آئی ہے خوشخبری کے وسیلے سے؟ ابھی ہم دیکھیں گے اس میں کیا تبدیلی آئی. ابشی کو جان خزانہ تو ہے، ہم کہتے ہیں
ہمارے پاس خزانہ ہے، ہمارے پاس خوشخبری ہے، ہمارے پاس بڑا ایمان ہے، ہمارے پاس یسوع ہے، ہمارے پاس زندہ خداوند ہے، لیکن اس نے ہماری زندگی میں کیا کیا ہے؟ یہ میرے اور آپ کے لیے ایک سوال ہے۔ اگر تو دل و جان سے ایمان لائے تو بپتسمہ لے سکتا ہے۔ اس نے کہا میں ایمان لاتا ہوں کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، یہ ہمارا ایمان ہے، لیکن اس کے مطابق عمل ہم میں سے بہت کم لوگ کرتے ہیں۔ جب پیسے آتے ہیں، خزانہ آتا ہے، تو ہماری زندگی میں لائف سٹائل بدل جاتی ہے، ہمارے طور تہوار باتیں بدل جاتی ہے۔ جب پیسہ آتا ہے، ہماری جیب میں پیسہ ہوتا ہے، ہماری باتیں بدل جاتی ہیں، ہم اکڑ کر چلنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہمارے پاس دولت ہے، ہمارے پاس پیسہ ہے۔ یعنی جو خزانہ ہے وہ ہمارے طور اتوار کو، چال کو، باتوں کو، عادتوں کو بدل دیتا ہے، لیکن جو حقیقی روحانی خزانہ ہے، کیا اس نے ہماری زندگی کو بدلا ہے؟ ہم میں سے کتنے لوگوں کی زندگی میں یہ تبدیلی آئی کہ یسوع میرے پاس ہے، خزانہ میرے پاس ہے، تو میری زندگی میں، میرے کردار میں بھی تبدیلی آ جائے؟ یہ اکثر مشکل ہوتا ہے۔ خزانہ حقیقی پاس ہو لیکن زندگی میں بدلاؤ نہ آئے۔ یہ عارضی خزانہ دولت ہمارے پاس ہو جو ختم ہو جائے گی تو ہماری زندگی میں فوراً تبدیلی آتی ہے، لیکن حقیقی خزانہ جس نے کبھی ختم نہیں ہونا، جو آسمان پر ہمارے لیے جمع کیا گیا ہے، جو ہم اپنے کاموں کے وسیلے سے، ایمان کے وسیلے سے آسمان پر جمع کرتے ہیں، اس کے لیے ہماری زندگی میں تبدیلی نہیں ہے۔ خوشخبری ہماری زندگی میں کیا تبدیلی لائی ہے، یہ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ حبشی کھوجا، فلپس کو تو روح القدس نے اٹھا لیا، حبشی کھوجا خوشی کرتا ہوا اپنے راہ چلا گیا۔ چرواہوں کو خوشخبری ملی، خوشی کرتے ہوئے چلے گئے۔ اسی طرح سے مجوسی تھے، خوشخبری ملی، خوشی کرتے ہوئے چلے گئے۔ لوگ یسوع پر ایمان لاتے تھے، معجزات ہوتے تھے، خوشی کرتے چلے جاتے تھے۔ یسوع سے ملنا خوشی لاتا ہے۔ تو یہ خوشی جو ہے، یہ صرف وقتی طور پر ہنسنا نہیں، جیسے ہم ہنستے ہیں، لطیفہ سنا ہنس لیا، ڈرامہ دیکھا ہنس لیا، کوئی اور جوک سوشل میڈیا پر دیکھا پڑھا ہنس لیا، یہ وقتی خوشی ہے۔ یسوع پر ایمان دلی خوشی، دلی اطمینان کو ظاہر کرتا ہے۔ کنٹینٹمنٹ، یہ جو جوائے ہے، یہ خوشی کا جو لفظ ہے، یہ کنٹینٹمنٹ کو ظاہر کرتا ہے، دلی، اندرونی، باطنی اطمینان کو ظاہر کرتا ہے۔ اور ہماری زندگی میں ایسی تبدیلی آنے کی ضرورت۔ میرے عزیزو، جس طرح حبشی کھوجا کو فلپس نے کلام سنایا اور اس میں تبدیلی آئی، اسی طرح ہم میں سے ہر ایک میں بھی خوشخبری اگر تبدیلی نہیں لاتی تو اس کا مطلب خوشخبری اثر نہیں کر رہی۔ خوشخبری کا ہماری زندگی میں اثر کرنا ہمیں ثابت کرے گا کہ ہم حقیقی طور پر دل و جان سے یسوع پر ایمان لائے ہیں۔ ہم اکثر دل و جان سے ایمان نہیں لاتے، ہم صرف وقتی طور پر، عارضی طور پر ایمان لاتے ہیں۔ بڑا سنا کلام سنایا جی بھائی صاحب نے، بڑی برکت ملی، اگلے دوبارہ میں پوچھو کیا سنا تھا، وہ پھر ہمیں بھول گیا ہوتا ہے۔ اگر ہماری زندگی کا حصہ بن جائے گا تو پھر ہم نہیں بھولیں گے۔ زندگی کا حصہ بنانے کی ضرورت ہے، دل و جان سے اس خوشخبری کو قبول کرنے کی ضرورت ہے۔ حبشی کھوجا حقیقی خزانے کا مالک بن گیا، حقیقی خزانے کا حقدار بن گیا جس سے وہ ناواقف تھا۔ خدا کے پاک روح کی مدد مانگی کہ خدا کا پاک روح آپ کو حقیقی طور پر یسوع سے ملائے۔ آئیں دعا کے لیے اپنے سر کو جھکائیں۔ اس دعا میں ڈاکٹر پی ایل ناصر صاحب ہماری رہنمائی کریں۔ خدا بزرگ برکت، تیرا شکر، تیرے نام کی تعریف کرتے ہیں آج کے وقت کے لیے جو تو نے ہمیں بخش دیا کہ ہم تیری حضوری میں جمع ہو کر تیری عبادت، تیری پرستش کر سکے اور تیرے زندہ اور مقدس کلام کو سن سکے اور حاصل کر سکے۔ خدا ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم حبشی کھوجا کی طرح تیرے کلام کو ضرور پڑھتے ہیں لیکن ہم سمجھ نہیں پاتے۔ خدا ہم تیری محنت کرتے ہیں تو ہمیں پاک روح کی معموریت عطا کر تاکہ ہم تیرے پاک کلام کو پڑھیں اور سمجھیں اور اپنے اور سے اپنے دلوں میں رکھ کر
اس کو دوسروں کے لیے بھی استعمال کر سکیں۔ اے خداوند آج کے کلام کی وجہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔ تیرا شکر کرتے ہیں تو نے فرمایا انگور کا حقیقی درخت میں ہوں اور تم ڈالیاں ہو، جو ڈالی مجھ میں قائم رہتی ہے وہ بہت سی پھل آتی ہے۔ خدا بخشتے کہ ہم ہمیشہ اپنے آپ کو تیرے ساتھ منسلک رکھیں تاکہ ہم برکت پائیں۔ کہ مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند کی تعریف میں ہم گیت نمبر 340 گائیں گے 340، اور اسی کے ساتھ ہم اپنے ہدیے بھی خدا کی حضوری میں پیش کریں گے۔ گیت نمبر 340، بنے رہو تم یسوع میں بنے رہو۔ گیت نمبر 340 340، اسی کے ساتھ ہدیے بھی خداوند کی حضوری میں پیش کریں گے۔ है
और इन हदियाजात को खुदा की हजूरी में पेश करें। खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें इस काबिल किया कि हम तेरी हजूरी में आ सकें। तूने हमें सेहत दी, बरकत दी और खुदावन इस काबिल भी किया कि हम तेरी दी हुई बरकतों में से तुझे लौटा सकें। ये हदियाजात जो तेरी कलीसिया ने, तेरे लोगों ने तेरे हजूरी में दिए हैं, तेरे हजूर में कबूल ठहरे। तमाम देने वालों को बरकत दे, सारी कलीसिया को रूहानी तौर पर और दुनिया तौर पर बड़ी खुशहाली बख्श दे। हमें एक जिंदा कलीसिया और गवाही देने वाली कलीसिया बना और खुदावंद हमें तौफीक बख्श दे कि हम कौमी सतह पर बतौर कलीसिया यीशु की बादशाही के लिए काम कर सकें, यीशु की मुनादी के लिए, खुशखबरी की मुनादी के लिए काम कर सकें। खुदावंद तो हम में से हर एक के साथ हो, हमें छू बरकत दे। ये हफ्ता हमारे लिए मुबारक ठहरे, हमारी और हमारे घरानों की हिफाजत कर। कोरोना वायरस को खुदावंद पूरी दुनिया से ख़त्म कर, हमारे मुल्क से भी ख़त्म कर। दुनिया में मुआशी सरगर्मियाँ बहाल हो सकें, लोगों के रोज़गार बहाल हो सके, लोग बरकत पा सकें। मसीह यीशु के नाम में मांग लेते हैं, आमीन। हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक हो। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ की रोटी आज हमें बख्श दे, और जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ़ करते हैं तो भी हमारे कसूरों में माफ़ कर। हमें आज़माइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सबके साथ और दुनिया के पूरे ईमानदारों के साथ होती रहे, आमीन।